अस्सलाम वालेकुम। आज एक नई चीज़ के साथ मैं आपके रूबरू हूँ। आजकल स्कूल में छुट्टी चल रही है, इसलिए मैंने सोचा कुछ आप लोगों के बीच में शेयर करूँ। तो एक किताब मैंने आज पढ़ी है, उसमें लिखा हुआ था, ये सब कुछ लिखा हुआ था। मैंने सोचा कि इसको शेयर करता हूँ आप लोगों के दरमियान। तो आप जैसे कि ये आप देख रहे हैं, थंबनेल से भी आपने देख लिया होगा, आओ शायरी सीखें। तो पहला दिन है। मैं 10 दिन का वक्त लेता हूँ आपसे। 10 दिन अगर आप रेगुलर वीडियो देख लेंगे तो इंशाल्लाह आप अच्छी शायरी करने लगेंगे। देखिए, शायर होता नहीं, शायर होता है, शायर बनाया नहीं जाता है। लेकिन जो लोग शायरी करते हैं उनके अंदर एक निखार पैदा हो, मेरा यही कहना है, मेरा यही मानना है। तो चलिए शुरू करते हैं। आओ शायरी सीखें। पहला दिन। काफिया, रदीफ और हरफ रवी के बारे में हम लोग जानेंगे। काफिया, रदीफ और हरफ रवी। तो सबसे पहले हम मीर तकी मीर का ये शेर पढ़ लेते हैं। पत्ता पत्ता, बूटा बूटा, हाल हमारा जाने है। जाने न जाने, गुल ही न जाने, बाग तो सारा जाने है। बहुत मशहूर शेर है उनका। दूसरा शेर मैंने लिया है गालिब का। दिले नादा तुझे हुआ क्या है, आखिर इस दर्द की दवा क्या है। तो आप इसमें दोनों शेर में देख लें कि हमको देखना है कि इसमें काफिया कौन है। तो सबसे पहले काफिया को समझने से पहले रदीफ को जानना होता है। ये अजीब बात है कि आप ये दोनों मिसरे को देखें, इसमें कौन ऐसा लफ्ज़ है जो दोनों में बार बार आया हो। तो आपने देखा हमारा, यहाँ तो हमारा, यहाँ सारा है। जाने है, ये दोनों बार बार आ रहा है, यानी हर शेर में ये आपको मिलेगा, जाने है। देखिए इसका अगला शेर है। चारा गरी बीमारी दिल की, रस्म शहर हुस्न नहीं, वरना दिले, ऐसा ही कुछ शेर है। तो यहाँ पर देखें, पत्ता पत्ता, बूटा बूटा, हाल हमारा जाने है दोनों में आता है। तो जो दोनों में आता है उसको कहते हैं रदीफ, जाने है। और रदीफ से पहले जो लफ्ज़ आता है, रदीफ से पहले जो लफ्ज़ आता है उसको काफिया कहते हैं। जैसे हमारा, सारा। जाने है तो रदीफ है, जाने है सभी शेर में होना है। इससे पहले जो लफ्ज़ आएगा उसको काफिया कहेंगे। जैसे हमारा, सारा, नज़ारा, इशारा, तुम्हारा, और भी बहुत सारा है, आप देख सकते हैं इसमें। और मैं जो टास्क दूंगा उसमें ये सब कुछ होगा कि आप काफिया बनाएं। तो यहाँ पर, तो आपने यहाँ देख लिया, हमारा और सारा काफिया है, जाने है रदीफ है। अब ये हरफ रवी जो होता है, तो आप पहले देख लें, ये हर्फ है, हरूफ नहीं है। तो हर्फ तो सिंगुलर है, वाहिद है। तो हरफ रवी कहते हैं रदीफ के उस हर्फ को जो सबसे आखिर में आता हो। जैसे हमारा, सारा, तो यहाँ पर अलिफ है दोनों में, तो ये दोनों जो है ये हरफ रवी कहलाएगा। दूसरे शेर में देखें, दिले नादा तुझे हुआ क्या है, आखिर इस दर्द की दवा क्या है। मिर्ज़ा गालिब का शेर है। तो इसमें काफिया तो आपने देख लिया है कि काफिया हुआ, दवा, ये दोनों काफिया है इसका। क्या है, यानी जो सभी शेर में आता हो, वो लफ्ज़ जो सभी अशार में आते हों, उसको रदीफ कहते हैं। तो रदीफ इसका क्या हुआ, क्या है। तो आपने इसको जान लिया। इसमें भी हरफ रवी है, अलिफ और अलिफ, यानी इसमें भी हरफ रवी अलिफ ही आता है। अब चलिए कुछ और हम लोग जानते हैं इसके बारे में। देखिए मैं लिख रहा हूँ, जिंदगी नाम को हमारी है। जिंदगी नाम को हमारी है, हमारी है, आखिरी सांस भी तुम्हारी है। बहुत अच्छा शेर लगता है मुझे, इसलिए मैंने इसको लिख दिया। आखिरी सांस भी तुम्हारी है। ये मैंने लिखा, जिंदगी नाम को हमारी है, आखिरी सांस भी तुम्हारी है। आप इसमें देख रहे होंगे कि इसका काफिया क्या है। तो काफिया सबसे पहले जान लें, रदीफ के पहले जो अल्फाज आते हों, जो लफ्ज़ आता हो, उसको काफिया कहते हैं।
جیسے ہے یہ دونوں میں ہے، تو اس کے پہلے کون سا لفظ آیا ہے؟ تو ہماری آیا ہے۔ تو قافیہ اس میں کون کون ہے؟ ہماری اور تمہاری، ہماری اور تمہاری۔ اس کے بعد ردیف کو دیکھ لیں آپ، ردیف کیا ہے؟ دونوں میں کون ایسا لفظ ہے جو دونوں میں آ رہا ہو، دونوں شعر میں آ رہا ہو؟ تو دونوں میں آ رہا ہے، تو ہے ردیف ہوا۔ اب حرف روی کی بات کرتے ہیں، تو حرف روی کہاں سے آتا ہے؟ حرف روی میں نے لکھنے میں تھوڑا سا بدلاؤ کیا ہے، یہ قافیہ کا ہی ایک ہوتا ہے، قافیہ اور حرف روی۔ حرف روی جب بھی ہوگا وہ قافیہ میں ہی ہوگا، اس کو یاد رکھ لیں۔ تو ہماری اور تمہاری میں دیکھیے حرف روی جو بار بار دہرایا جائے، جو لفظ جو حرف بار بار دہرایا جائے کون سا ہے؟ تو آپ دیکھ رہے ہیں ایک ہی ہے۔ دیکھیے حروف روی اگر کہیں ہوتا تب تو رے اور یہ دونوں ہو جاتا، الف رے یہ تینوں ہو جاتا، لیکن یہاں پر آپ دھیان دیں گے کہ یہ حرف روی ہے، حرف یعنی سنگولر ہے، تو یہ حرف روی اس میں کیا ہے؟ تو اس میں حرف روی ہے یہ۔ امید ہے آپ اس کو سمجھ گئے ہوں گے۔ اب دیکھیں ایک اور شعر میں لکھ رہا ہوں یہاں پر، شعر ہے صبح سہانی گہری شام، گہری شام، آج کا ہر پل تیرے نام۔ تھوڑا سا عجیب لگ رہا ہے نا اس شعر میں، صبح سہانی گہری شام، آج کا ہر پل تیرے نام۔ اب دیکھیے قافیہ کیا ہے؟ تو قافیہ ہے شام نام، شام اور نام۔ حرف روی کیا ہے؟ تو میم جو دونوں میں آتے ہوں۔ اب اس میں دیکھیے گا حرف روی تو ہو گیا، اس میں ردیف کیا ہے؟ تو دیکھیے اس میں ردیف نہیں ہے، یعنی اس کو کہتے ہیں غیر مردف۔ آپ نے پڑھا بھی ہوگا غیر مردف، یعنی جس میں ردیف نہ ہو اس کو کہتے ہیں غیر مردف۔ چلیے ایک ٹاسک آپ کو دیتے ہیں ابھی۔ مجھے پتا ہے آپ میں سے بہت سارے لوگ بڑے شاعر ہیں اور آپ سے مجھے بھی بہت کچھ سیکھنے کا موقع مل سکتا ہے، تو میں صرف شیئر کر رہا ہوں۔ میرے شیئر کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں کوئی شاعر ہوں یا مجھے ان سبھی چیزوں پر کمانڈ ہے، تھوڑا بہت میں بھی لکھ لیتا ہوں، اس لیے اس کی جانکاری ہے مجھے، بس میں یہی کہہ سکتا ہوں اس کی تھوڑی بہت جانکاری ہے مجھے۔ آپ میں سے بہت سارے لوگ ہوں گے جو بہت اچھے بھی ہوں گے اور بہت معروف بھی ہوں گے، تو میں آج جاننا چاہتا ہوں آپ لوگ میری مدد کریں گے اس میں۔ اگر میں نے لکھا ردیف قافیہ میں میں نے لکھا جان، تو اور کیا ہو سکتا ہے اس کے قوافی اور کیا کیا ہو سکتے ہیں؟ جان، میں نے لکھا پہچان، یعنی جس میں حرف روی کے بعد پہلے ایک اور حرف آئے جو الف ہو۔ جان، پہچان، انسان، شیطان، یہ سب قافیہ میں اس کے قافیہ میں آئیں گے۔ تو جان پہچان کا تو میں نے لکھ ہی دیا، آگے کا آپ کو لکھنا ہے، وہ کیا ہوگا؟ آپ کو لکھنا ہے انعام کا، ایک ایک میں لکھ رہا ہوں بس۔ انعام کا میں لکھتا ہوں، حرف روی کیا ہے؟ میم ہے، میم کے پہلے ایک حرف آنا چاہیے برابر کا، یعنی میم کے پہلے جو حرف ہے وہ بھی اسی طرح کا آنا چاہیے۔ تو انعام کا ہے شام، غلام۔ اب دیکھیے یہاں پر اگر ہم غم لکھیں تو غم نہیں ہوگا، کیونکہ حرف روی کے پہلے مطلب ایک اور حرف آنا چاہیے جس کو انگریزی میں کہتے ہیں رائمنگ ورڈ کہتے ہیں۔
تو میں نے جان دے دیا، انعام دے دیا، اور اس کے بعد ایک اور میں دے رہا ہوں، احسان۔ کل اس کے بارے میں آپ لوگوں سے جانوں گا، کیونکہ مجھے اتنی جانکاری نہیں کہ اس کے قوافی اور کیا کیا ہو سکتے ہیں۔ میں آپ لوگوں سے جاننا چاہوں گا کہ اس کے قوافی اور کیا کیا ہوئے ہیں۔ چلیے، تو یہ پہلا دن تھا، میں آپ کو اس کے بارے میں بتاؤں گا، بہت کچھ بتاؤں گا انشاءاللہ، جتنی جانکاری ہے۔ کتابیں پڑھ رہا ہوں میں آج کل اسی سب سے جڑی ہوئی، تو انشاءاللہ کوشش کروں گا 10 دن میں، جو رمضان کے جو دن ہیں، جو چھٹی کے ہیں میرے، میں اس میں کچھ بتاؤں آپ لوگوں کو۔ چلیے، آج کے لیے اتنا ہی۔ اللہ پاک آپ سبھی لوگوں کو خوش رکھے، آباد رکھے، میرے لیے بھی دعا کریں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔